أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. اللہ تعالیٰ عالم الغیب ہے، اس کو اپنی مخلوق کی کمزوریاں بھی پتہ ہیں، اپنی مخلوق کی ضرورتیں بھی پتہ ہیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ ایسے قوانین مرتب کرتا ہے، ان کو اپنے نبی پر نازل کرتا ہے جو مخلوق کے لیے بہتر ہوں، اور وہ قوانین ایسے قوانین ہوتے ہیں جس میں تبدیلی کی کوئی گنجائش نہیں. اس لیے اللہ فرماتا ہے الا لہ الخلق والامر، مخلوق میں نے پیدا کی، ان کی مجبوریوں کا علم مجھ کو ہے، ان کی ضرورتوں کو میں زیادہ جانتا ہوں، کس چیز میں ان کا فائدہ ہے اور کس چیز میں ان کا نقصان ہے یہ مجھے پتا ہے. اس لیے الا لہ الخلق والامر، قانون میں بناؤں گا، میرے علاوہ کوئی آدمی قانون ساز نہیں، حتیٰ کہ نبی بھی قانون ساز نہیں، وہ قانون پہنچانے والا ہے، بتلانے والا ہے، اس کی تشریح کرنے والا ہے. ضابطہ وہ ہے جو اللہ نے مرتب کیا، جس کو اللہ نے نازل کیا، وہ قانون بن سکتا ہے، مخلوق کا بنایا ہوا قانون چل نہیں سکتا. اسی لیے ہم کہتے ہیں جمہوریت حرام ہے. خالق کا قانون مخلوق پر چلے یہ تو صحیح ہے، لیکن مخلوق کا بنایا ہوا قانون مخلوق پر چلے یہ غلط ہے. مخلوق کے بنائے ہوئے قوانین میں غلطی کا امکان ہے، کمی کوتاہی رہ سکتی ہے، اس کو تبدیل کرنا پڑتا ہے، لیکن اللہ کے قانون میں کوئی تبدیلی نہیں، اٹل، جو کہہ دیا سو کہہ دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک قانون بنایا. اب حضرت عمر کی شان کا، آپ کے مقام اور مرتبے کا کس کو علم نہیں، کس کو اختلاف ہے، آپ نے قانون بنا دیا. پھر مدینے میں گشت کے دوران ایک عورت کے بچے کو دیکھا جو رو رہا ہے،
آپ عورت سے کہتے ہیں بچہ کیوں رو رہا ہے، اسے چپ کیوں نہیں کراتی؟ کہا بچہ بھوکا ہے، کہا دودھ پلاؤ، کہا میں نے اس کا دودھ چھڑا دیا ہے، 2 سال سے پہلے ہی میں نے اس کا دودھ چھڑا دیا ہے، کہا اس کا دودھ کیوں چھڑایا؟ اب اسے پتا نہیں کہ وہ امیر المومنین سے مخاطب ہے، وہ سمجھتی ہے کوئی عام راہگیر ہے، مسافر ہے، وہ بچے کو روتا دیکھ کر اس کے دل میں محبت پیدا ہوئی، وہ اس لیے سوال کر رہا ہے، اس کو یہ معلوم نہیں کہ امیر المومنین خود مدینے کی گلیوں میں گشت کر رہے ہیں اور وہ سوال کر رہے ہیں. کہا ہم غریب لوگ ہیں، ہمارے خلیفہ عمر نے ایک ظالمانہ قانون بنا دیا ہے، اور قانون یہ ہے کہ جب تک بچہ ماں کا دودھ پیتا رہے گا اس کو وظیفہ بیت المال سے نہیں ملے گا. اپنی غربت کی وجہ سے وظیفہ پہلے لینے کے لیے میں نے بچے کا دودھ 2 سال سے پہلے ہی چھڑا دیا ہے، اب بچہ دودھ کے لیے رو رہا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے صبح ہوتے ہی یہ اعلان کر دیا، مسلمانوں کے گھر میں جس دن بچہ پیدا ہوگا اسی دن سے بیت المال سے اس کا وظیفہ جاری کر دیا جائے گا. اب پہلا بنایا ہوا قانون بھی حضرت عمر کا تھا، لیکن حضرت عمر کو اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ یہ قانون صحیح نہیں، لہذا اس قانون میں تبدیلی کرنا پڑی، اس کو تبدیل کر کے نیا قانون لانا پڑا. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ چونکہ عالم الغیب ہے، اس کو ہماری کمزوریوں کا علم ہے، ہماری ضرورتوں کا پتہ ہے، اس لیے وہ قانون وہ بناتا ہے جو اٹل ہے، جو ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، جس میں ہمارے لیے فائدہ ہے اس چیز کا ہمیں حکم دیتا ہے، جس میں ہمارے لیے نقصان ہے اس چیز سے ہمیں منع کرتا ہے. اسی لیے اللہ تعالی نے قرآن مجید میں فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، سن لو اللہ کے دوستوں پر کوئی خوف نہیں، کوئی غم نہیں. الذین آمنوا وکانوا یتقون، اللہ کے دوست ولی اللہ اولیاء اللہ کون ہیں؟ جو ننگے پھرتے ہیں، جو نماز نہیں پڑھتے، جو نہاتے نہیں ہیں، 2-2 انچ میل ان کے جسم پر چڑی ہوتی ہے، جو جنگلوں میں رہتے ہیں، نالیوں کے کناروں پر بستے ہیں. فرمایا اولیاء اللہ وہ نہیں، الذین آمنوا وکانوا یتقون، اولیاء اللہ وہ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اور ان کے دل میں اللہ کا خوف ہوتا. لہم البشرا فی الحیات الدنیا، ایسے لوگوں کے لیے دنیا میں خوشخبری ہے، وفی الآخرہ اور آخرت میں بھی خوشخبری ہے. لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کے اس قانون کو، ان قوانین کو کوئی تبدیل نہیں کر سکتا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. اللہ نے قانون کیا بنایا؟ لہم البشرا فی الحیات الدنیا، اللہ کے ولیوں کے لیے دنیا میں بھی خوشخبری ہے، وفی الآخرہ اور آخرت میں بھی خوشخبری ہے. لا تبدیل لکلمات اللہ، یہ قانون ایسا اٹل ہے جس میں تبدیلی کی کوئی گنجائش نہیں. ذالک هو الفوز العظیم، اور یہی بڑی کامیابی ہے. ایک جگہ فرمایا افغیر اللہ ابتغی حکما، اے نبی ان سے کہہ دو افغیر اللہ ابتغی حکما،
کیا میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو تلاش کروں جو میرے فیصلے کرے، حکم میں اس کو بناؤں، فیصلہ کرنے کا اختیار اس کو دوں، وہ میری قسمت کا مالک بنے، قانون ساز وہ بن جائے، اس کے قوانین پر میں عمل کروں؟ افغیر اللہ ابتغی حکما، کیا اللہ کے علاوہ کسی اور کو میں حکم تسلیم کروں کہ وہ قانون ساز بنے، اس کے قوانین پر میں عمل کروں؟ وہو الذی انزل الیکم الکتاب مفصلا، حالانکہ وہ تو وہ ذات ہے جس نے کتاب اتاری مفصلا، کھول کھول کر احکام بیان کر دیے، کھول کھول کر باتیں بیان کر دیں، توحید بیان کر دی، اپنے نبی کی رسالت بیان کر دی۔ والذین آتیناہم الکتاب، اور جن کو ہم نے قرآن سے پہلے تورات اور انجیل دی ہے، یعلمون انہ منزل من ربک بالحق، وہ اہل کتاب جانتے ہیں کہ یہ قرآن، یہ وحی تیرے رب کی طرف سے حق کے ساتھ نازل ہو رہی ہے۔ فلا تکونن من الممترین، جب اہل کتاب یہودیوں اور عیسائیوں کو بھی پتا ہے کہ یہ قرآن اللہ کی طرف سے اتر رہا ہے، حق کے ساتھ اتر رہا ہے، فلا تکونن من الممترین، تو اے نبی آپ شک کرنے والوں میں سے نہ ہو جائیں۔ نبی کو یہ بات کہہ کر نبی کی امت کی اصلاح کی جا رہی ہے۔ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا، آپ کے رب کا کلام سچائی اور انصاف کے اعتبار سے کامل ہے۔ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا، آپ کے رب کا کلام سچائی اور انصاف کے اعتبار سے کامل ہے، اس میں کوئی کمی نہیں، انصاف کے مطابق حکم اترتا ہے، قانون بدلتا ہے۔ قانون اللہ تعالی پہلے اگر کچھ اور چل رہا ہے اس کو تبدیل کر کے نیا قانون لے کر آتا ہے جو انصاف کے تقاضوں پر پورا اترتا ہے۔ لا مبدل لکلماتہ، اللہ کے قانون کو، اس کے کلمات کو کوئی بدلنے والا نہیں۔ مخلوق کا قانون بدلا جا سکتا ہے، مخلوق کا قانون بنایا ہوا غلط ہو سکتا ہے۔ جمہوریت کتاب و سنت کے مقابلے میں غلط قوانین بنا سکتی ہے، لیکن جو قانون اللہ بنا دے اس کو تبدیل کرنے والا کوئی نہیں۔ کوئی چاہے یہ کہتا رہے کہ رجم کی سزا یہ دہشت گردی ہے، یہ وحشتناک ہے، یہ بڑی سخت سزا ہے، لیکن چونکہ اللہ نے ہمارے حالات کو سامنے رکھتے ہوئے رجم کی سزا مقرر کی ہے، یہ بالکل انصاف کے مطابق ہے، سچائی پر مبنی ہے، اس کو تبدیل کرنے والا کوئی نہیں۔ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور اللہ تعالی سننے والا ہے اور جاننے والا ہے۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کے قوانین کی حیثیت، بنائے ہوئے اصولوں کی حیثیت، بنائے ہوئے قوانین کی حیثیت، کہ اس میں تبدیلی نہیں، باقی تمام قوانین میں تبدیلی ہو جاتی ہے۔ اب جو پارلیمنٹ ہم بناتے ہیں اور پارلیمنٹ پھر قوانین مرتب کرتی ہے، اگر کوئی اس کو نہ مانے، حکومت کہتی ہے یہ باغی ہے، آئین کو نہیں مانتا، آئین کو ٹھکرا دیا۔ تمہارے اس آئین کی حیثیت کیا ہے جسے بے نظیر بھٹو نے بنایا؟ تمہارے اس قانون کی حیثیت کیا ہے جس پر نواز شریف نے دستخط کیے؟ تمہارے ان قوانین کو مانتا کون ہے؟ ان پڑھ جاہل لوگ دین کے لحاظ سے اسمبلیوں میں ایم ایل اے اور سینیٹر بن کر بیٹھے ہوئے ہیں، جن کے پاس پیسہ ہے، پیسہ لگا کر سیٹ لے لیتے ہیں، ان کے بنائے ہوئے قوانین کو ہم مان لیں؟ جیسے ان کے قوانین کی کوئی حیثیت نہیں، ایسے ہی حجروں میں بنائے ہوئے قوانین کی بھی کوئی حیثیت نہیں۔
چاہے یہ ابو حنیفہ نے بنائے ہوں، چاہے امام ابو یوسف نے بنائے ہوں، چاہے ان کو مرتب کرنے والے امام محمد اور زفر ہوں، اور حنفیوں کی آئمہ کی ٹیم ہو، اگر یہ قانون اللہ کے قانون کے مقابلے میں آئے گا، قابل رد ہے، نہیں مانا جائے گا. اب آپ یہ دیکھ رہے ہیں، پچھلے ہفتے سے نبی کی گستاخی کرنے والوں کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے. کیا نبی کی گستاخی کرنا جرم ہے؟ کیا وہ قابل گردن زنی ہیں؟ کیا انہیں زمین میں رہنے کی اجازت ہے یا نہیں ہے؟ کتاب و سنت اس کے بارے میں بالکل واضح ہیں. فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، من لکاب ابن اشرف فَإِنَّهُ آذَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. کون ہے جو کعب ابن اشرف کو سنبھالے؟ کون ہے جو کعب ابن اشرف کی گردن کو مارے؟ کون ہے جو کعب ابن اشرف کو صفحہ ہستی سے مٹائے؟ یہودیوں کا سردار ہے، مالدار ہے، حسین و جمیل ہے، لیکن اللہ کے نبی اپنے صحابہ سے پوچھ رہے ہیں، کون ہے جو کعب ابن اشرف کو پکڑے؟ فَإِنَّهُ آذَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. اس کا جرم کیا ہے؟ فَإِنَّهُ آذَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. اس نے اللہ کو بھی اذیت دی ہے، اللہ کے رسول کو بھی اذیت دی. گالی دینا یہ اذیت ہے کہ نہیں؟ آپ کو کوئی ماں بہن کی گالی دے. مجھے ایک میسج آیا، اس میں اس نے یہی سوال کیا کہ کعب ابن اشرف کو جو قتل کیا ہے، اس لیے تو نہیں قتل کیا کہ یہ اللہ کے نبی کو گالیاں دیتا تھا؟ حنفیوں نے یہ اعتراض کیا اس آدمی پر کہ کعب ابن اشرف یہودی سردار کو جو قتل کیا، اس لیے قتل نہیں کیا کہ یہ اللہ کے نبی کو گالیاں دیا کرتا تھا. کہاں لکھا ہے کہ وہ گالیاں دیتا تھا، گستاخی کرتا تھا؟ گالی دینا گستاخی ہے کہ نہیں؟ اذیت پہنچانا ہے کہ نہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالی نے مکے کے مشرکوں کی گالیاں مجھ سے کیسے دور فرما دیں؟ وہ گالیاں دے کر اللہ کے نبی کو اذیت دینا چاہتے تھے. آپ نے فرمایا، میرے اللہ نے مکے کے مشرکوں کی گالیاں مجھ سے دور فرما دیں، وہ مزمم کو گالیاں دیتے ہیں، میں مزمم نہیں، میں محمد ہوں. اذیت پہنچانا، گالیاں دینا، برا بھلا کہنا، گستاخی کرنا، توہین کرنا، یہ تمام چیزیں ایک ہی زمرے میں آتی ہیں. اللہ کے نبی اس پر فرد جرم عائد کرتے ہوئے فرماتے ہیں، فَإِنَّهُ آذَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اس نے اللہ اور اس کے رسول کو اذیت پہنچائی. فَقَامَ مُحَمَّدُ بْنُ مَسْلَمَةَ، آپ کے ایک جانصار انصاری صحابی محمد ابن مسلمہ کھڑے ہو گئے. فَقَالَ يَا رَسُولَ اللَّهِ اتحب ان اقتلہ، عرض کرنے لگے، اے اللہ کے رسول، کیا آپ یہ چاہتے ہیں، ان اقتلہ، کہ میں کعب ابن اشرف کو قتل کر دوں؟ قال نعم. اللہ کے نبی فرمانے لگے، اے محمد ابن مسلمہ، میں یہی چاہتا ہوں کہ کعب ابن اشرف کو قتل کر ڈالو. بخاری کی اس حدیث سے ثابت ہوا کہ نبی کو گالی دینے والا، نبی کو اذیت پہنچانے والا، نبی کی گستاخی کرنے والا، نبی کی توہین کرنے والا قابل گردن زنی ہے، اور کوئی بھی شخص اٹھ کر اس کو قتل کر دے، اس کا خون معاف ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محمد بن مسلمہ سے جب وہ یہ پوچھتے ہیں، اتحب ان اقتلہ،
اے اللہ کے نبی، اس نے آپ کو اذیت پہنچائی ہے، کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں اس کو قتل کر دوں؟ قال نعم، آپ نے فرمایا ہاں اے محمد، میں یہ چاہتا ہوں کہ تم اس کو قتل کر ڈالو۔ بخاری کی ایک اور حدیث، بدر کے موقع پر عبد الرحمن ابن عوف کے دائیں بائیں دو نوجوان کھڑے، ایک عبد الرحمن ابن عوف سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، یا ام هل تعرف ابا جہل، چچا کیا تم ابو جہل کو جانتے ہو، پہچانتے ہو؟ کہ جو مکے سے لوگ آئے ہوئے ہیں، ان میں سے ابو جہل کون سا ہے، آپ پہچانتے ہیں ان کو؟ قلت نعم، عبد الرحمن ابن عوف فرمانے لگے، اے میرے بھتیجے، میں جانتا ہوں پہچانتا ہوں، ما حاجتک الیہ، لیکن میں تجھ سے پوچھتا ہوں، تجھے ضرورت کیا پڑی ہے ابو جہل کے بارے میں پوچھنے کی؟ خاص ابو جہل کے بارے میں تو کیوں پوچھ رہا ہے کہ اس پورے لشکر میں سے ابو جہل کون سا ہے؟ ما حاجتک الیہ ابن اخی، اے میرے بھتیجے، وجہ کیا ہے کہ تو ابو جہل کے بارے میں سوال کر رہا ہے؟ قال اخبرت انه يسب رسول الله صلى الله عليه وسلم، کہنے لگا چچا میں مکے تو گیا نہیں، میں تو مدنی ہوں، مدینے میں رہنے والا ہوں، لیکن میں نے یہ سنا ہے کہ ابو جہل میرے رسول کو گالیاں نکالتا۔ یہ دائیں والے نے پوچھا، بائیں والا عبد الرحمن ابن عوف سے پوچھنے لگا، یا عم ارنی ابا جہل، دوسرا اس کا ساتھی کہنے لگا، ابو چچا عبد الرحمن، ذرا ابو جہل تو دکھلا دیجئے کہ ابو جہل ان میں سے کون سا ہے۔ یا عم ارنی ابا جہل، فقلت یبن اخی وما تصنع به، عبد الرحمن جواب میں اپنے بھتیجے سے کہنے لگے، نوجوان سے کہنے لگے، اے میرے بھتیجے، وما تصنع به، تو ابو جہل کو کہے گا کیا؟ ابو جہل کے ساتھ کیا معاملہ کرے گا تو جو پوچھ رہا ہے کہ مجھے دکھاؤ ان میں سے ابو جہل کون سا ہے؟ قال، وہ نوجوان کہنے لگا، آحت اللہ ان رأيته ان اقتله او اموت دونه، کہنے لگا میں نے اللہ تعالی سے یہ عہد کیا ہے، ان رأيته ان اقتله، اگر میں ابو جہل کو دیکھ لوں میں اس کو قتل کر دوں، او اموت دونه، اگر میں اس کو قتل نہ کر سکوں تو میں اس راستے میں نبی کی عزت کو بچانے کے لیے، اس کا بدلہ توہین کا لینے کے لیے میں اس راستے میں مارا جاؤں اس کے ہاتھوں، لیکن میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ وہ بھی زندہ رہے اور میں بھی زندہ رہوں۔ بخاری کی یہ حدیث بھی بتلا رہی ہے کہ نبی کو گالیاں دینے والا قابل گردن زنی ہے، نبی کی توہین کرنے والا قابل گردن زنی ہے۔ اس نوجوان کے بخاری میں یہ الفاظ بھی آتے ہیں، والذی نفسی بیده لئن رأیته لا یفارق سوادی سوادا حتی یموت العاجل منا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لئن رأیته، اگر میں ابو جہل کو دیکھ لوں، لا یفارق سوادی سوادا، تو میرا بدن اس کے بدن سے چمٹ جائے، اس وقت تک جدا نہ ہو، حتی یموت العاجل منا، یا وہ مارا جائے یا میں مارا جاؤں، جس کی قسمت میں موت پہلے لکھی ہوئی ہے، ہم دونوں میں سے ایک مارا جائے تب تو اس سے جدائی ہو سکتی ہے، ورنہ جدائی کی اور کوئی صورت نہیں۔ بخاری کی یہ حدیث بتلاتی ہے کہ گستاخ رسول کی سزا قتل ہے، اور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ،
یہ تو وہ ہے نا جن میں جرت ہے، ہمت ہے، جو وہاں تک پہنچ سکتے ہیں وہ اس کو قاتل، اس ظالم کو قتل کر دیں، لیکن جن میں ہمت نہیں، جا نہیں سکتے وہاں تک، ان کے لیے بخاری کی یہ حدیث، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حرم میں نماز پڑھ رہے تھے، آپ جب سجدے میں گئے، ابو جہل کہنے لگا اپنے ساتھیوں سے، وہ بھی حرم میں بیٹھا ہوا تھا، کہ تم میں سے کون فلا قبیلے میں ایک اونٹ ذبح ہوا ہے، اس کی اوجڑی اٹھا کر لے آئے، اور جب یہ محمد سجدے میں جائے اس کی کمر پر رکھ دے. حدیث کے الفاظ ہیں کہ ان تمام لوگوں میں سے سب سے بڑا بدبخت اٹھا، اوجڑی اٹھا لایا، اللہ کے نبی جب سجدے میں گئے اس نے اوجڑی اٹھا کر اللہ کے نبی کی کمر پر رکھ دی. آپ اس بوجھ کی وجہ سے سجدے میں پڑے رہے، سجدے سے سر نہ اٹھایا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں ان کمزور لوگوں میں سے تھا جو یہ سارا ظلم، یہ زیادتی اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، لیکن میرے اندر اتنی طاقت ہی نہیں تھی، میں کمزور سا انسان، ان ظالموں کے مقابلے میں کیا کرتا. دل میں کڑ ضرور رہا تھا کہ اللہ کے نبی کے ساتھ یہ لوگ زیادتی کر رہے ہیں. اتنے میں کسی نے حضرت فاطمہ کو خبر دے دی کہ دشمنوں نے تیرے بابا کے ساتھ یہ سلوک کیا ہوا ہے اور تو یہاں گھر میں. یہ دوڑتی ہوئی آئیں، اپنے بابا کے کمر سے وہ بوجھ، وہ گندگی دور کی، اور لگی گالیاں دینے ابو جہل اور ان کے ساتھیوں کو. حدیث کے الفاظ ہیں، فلما قضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ، جب اللہ کے نبی نے نماز اپنی ختم کر لی، سلام پھیر دیا، قال اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بقریش ثلاث مرات. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بد دعا دی، تین مرتبہ فرمایا، یا اللہ قریشیوں کو پکڑ لے، یا اللہ قریشیوں کو سنبھال لے، یا اللہ قریشیوں سے نبڑ لے. یہ اس کمزور انسان کی دعا ہے جو اس وقت ان کے مقابلے میں کچھ کرنے کے قابل نہیں. جیسا اللہ کے نبی نے اس موقع پر بد دعا کی ہے، ایسے ہی ہم کمزور مسلمان بد دعا کرتے ہیں، یا اللہ امریکی بدماشوں کو پکڑ لے جو تیرے نبی کی توہین کر رہے ہیں، یا اللہ ان سے نبٹ لے، اس کو سنبھال لے، ان کو ویسے ہی قتل کر جیسے خبیب نے بد دعا کی تھی، اللہم اقتلہم بددا، یا اللہ ان کو، اللہم احصہم عددا، یا اللہ ان کو ایک ایک کو گن لے، ان بدماشوں کو، چاہے وہ فرانس کے ہوں، یورپ کے ہوں، امریکہ کے ہوں، یا کسی اور ملک کے ہوں، یا اللہ ان سب کو گن لے، ان کے نام لکھ لے، اپنے فرشتوں سے لکھوا لے، اور اللہ ان سب کو قتل کر دے، یا اللہ ان کو برباد کر دے، ان کے ملکوں میں رہنے والے ان بدماشوں کو، ان گستاخوں کو اپنے عذاب کا مزہ چکھا دے، یا اللہ ان کی عمارتوں کو گرا دے، یا اللہ ان کی فوج کو تہس نہس کر دے، یا اللہ ان کی معیشت کو توڑ دے، یا اللہ ان کی معیشت کو برباد کر دے. یا اللہ ہم کمزوروں کی دعا کو سن لے،
جیسا اللہ کے نبی نے فرمایا اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بقریش. اور حکومت کے ان کارندوں کے لیے بھی بدعا ہم کرتے ہیں جو ان لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، لاٹھی چارج کرتے ہیں، شیلنگ کرتے ہیں، جو اپنا احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے کہیں جاتے ہیں. حکومتی عہدیدار بکے ہوئے ہیں ڈالروں کے بدلوں میں، پاؤنڈ کے بدلوں میں، یوروں کے بدلے میں یہ لوگ بکے ہوئے ہیں. یہ بھکاری بھیک مانگنے والے کتے کشکول اپنا ان کے سامنے لیے پھرتے ہیں. ہر حکومت کے صدور اور وزیر اعظم دورے کرتے ہیں ان کے ممالک میں، جا کر بھیک مانگتے ہیں، دے دو دے دو دے دو، مر گئے. ثم سما اللہم علیک بابی جہل، پھر اللہ کے نبی نے نام لیے ایک ایک آدمی کے، فرمایا علیک بابی جہل، یا اللہ ابو جہل کو پکڑ لے. وعلیک بعتبۃ ابن ربیعہ وشعبۃ ابن ربیعہ، اللہ ربیعہ کے بیٹے عتبا کو بھی پکڑ لے اور ربیعہ کے بیٹے شیبہ کو بھی پکڑ لے. والولید ابن عتبا، یا اللہ عتبا کے بیٹے ولید کو بھی پکڑ لے. وامیہ ابن خلف، خلف کے بیٹے امیہ کو بھی پکڑ لے. وعقبۃ ابن ابی معیط، اور جو بدبخت یہ اوجڑی لے کر آیا تھا یا اللہ اس کو بھی پکڑ لے. وعمارۃ ابن الولید، اور عمارہ بن ولید کو بھی پکڑ لے. قال فوالذی نفسی بیدہ، راوی حدیث بیان کرتا ہے، اس منظر کو دیکھنے والا بیان کرتا ہے، کہتا ہے اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لقد رأيت الذين عد رسول الله صلى الله عليه وسلم سرعى يوم بدر، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جن جن لوگوں کا اللہ کے نبی نے نام لیا تھا بدر کے میدان میں میں نے سب کو مرے ہوئے پایا. یہ نبی کی بد دعا کی قبولیت تھی کہ اللہ کے نبی نے جن جن کا نام لیا ہے اللہ تعالی نے دنیا میں ہی چند ہی دنوں کے، چند ہی سالوں کے بعد بدر کے میدان میں ان کو مرے ہوئے دکھایا. مسلمانوں کے ہاتھوں یہ ساتوں شیطان مرے پڑے. ثم صحبوا الى القلیب، قلیب بدر، صحابی بیان کرتا ہے، پھر ان کی لاشوں کو کھینچا گیا، گھسیٹا گیا کنویں کی طرف، بدر کے اس کنویں میں ان کی لاشوں کو پھینک دیا گیا. ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اللہ کے نبی فرمانے لگے وَعُتْبِعُوا أَصْحَابُ الْقَلِيبِ لَعْنَةً، جو کنویں میں پھینک دیے گئے ہیں جنہوں نے میری گستاخی کی تھی، اللہ تعالیٰ کی ان پر لعنت برسے اس کنویں کے اندر، یہ کنواں ان کے لیے جہنم کا گڑھا بن جائے. یہ ہے وہ سزا جو کتاب و سنت میں گستاخ رسول کی موجود ہے. اللہ کے نبی حکم دے رہے ہیں کہ ہاں میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کو قتل کر دیا جائے، لیکن کیا کیا جائے ان مولویوں کی اس فقہ کا جو بیٹھ کر انہوں نے حجروں میں لکھی، جس میں گستاخیاں ہی گستاخیاں، توہین ہی توہین، کہیں قرآن کی، کہیں ابو بکر صدیق کی، کہیں محمد الرسول اللہ کی. کہتے ہیں یہ قرآن جو حق کے ساتھ اترا، محمد الرسول اللہ پر اترا، جبریل لے کر آیا، 23 سال تک مکے اور مدینے کی گلیوں میں اور حضرت عائشہ کے بستر پر مسجد نبوی میں یہ اترتا رہا. اسی قرآن کے بارے میں
ان مولویوں کی فقہ میں لکھا ہوا ہے، کسی آدمی کی نکسیر بہ رہی ہے، اب وہ اس کا علاج کرنا چاہتا ہے، فقطب الفاتحہ